السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس ٹائم ہم مدینہ منورہ میں آئے ہوئے ہیں بنگالی مارکیٹ والی سائڈ پہ. بڑا ہی پیارا موسم ہوا ہوا ہے, بہت ہی پیاری مدینہ منورہ کی شام. ہلکی ہلکی بوندا باندی ہو رہی ہے اور ادھر بھی پاکستانی سموسے, جلیبی, پکوڑے, یہ سب چیزیں, حلویات پائن, حلویات خسرے شیری, یہ ساری پاکستانی دکانیں ہیں. یہ بنگالی مارکیٹ کہلاتی ہے. اس ٹائم ہم داودیا میں کھڑے ہوئے ہیں, داودیا کی طرف سے کھڑے ہو کے مووی بنا رہے ہیں. آئیے آپ کو آگے لے کے چلتے ہیں اور آگے آپ کو اور دکھاتے ہیں. یہ بازار بالکل پاکستانی بازار کا منظر پیش کرتا ہے. جیسے وہاں پہ کھجور, تسبیحاں, حاجیوں کی ساری چیزیں یہاں پہ دستیاب ہیں. ہاتھ ہلا رہا ہے, ہاتھ اچھی طرح ہلاؤ. سامنے جو پہاڑ نظر آ رہا ہے, یہاں پہ غزوہ خندق ہوئی تھی, سبا مساجد ہے, اور ایک آپ کو دور سے کھنڈر نظر آ رہا ہوگا. تھوڑا سا زوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بھی کوئی تاریخی حیثیت ہے جو مجھے نہیں معلوم. اور یہ سامنے حرم ہے, یہ سارے فائیو اسٹار ہوٹل نئے یہاں پہ کھلے ہوئے ہیں. آپ کو یہاں پہ ہر برانڈس کے ہوٹل مدینہ منورہ میں ملے گا. سامنے رمادہ ہوٹل نظر آ رہا ہے آپ کو, رمادہ دو ہیں. یہ رمادہ حرم کے بیک سائڈ والا ہے اور ایک فرنٹ سائڈ پہ ہے رمادہ. یہاں پہ دنیا جہاں کے سارے برانڈیڈ ہوٹل ہیں, سجل, مدینہ ہوٹل. مدینہ منورہ میں باجے کی کاشت اور کافی جگہیں بھی اسٹارٹ ہو گئی ہیں. یہاں پہ پیڈیسٹیرین میں جگہ جگہ فری وائی فائی دیے گئے ہیں, آپ اس کو ادھر آ کے یوز کر سکتے ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں فری وائی فائی, اور یہ پیڈیسٹیرین ہے روڈ کراس کرنے کی جگہ. آئیے ہم آپ کو آگے لے کے چلتے ہیں. چھوٹا سا بچہ ویٹ مشین اسٹال لگائے ہوئے, لالی پاپ پوچھتے ہوئے, ہاتھ میں نوٹ پکڑے ہوئے, کتنا پیارا معصوم بچہ. اور ایک اور معصوم بچہ اس نے اپنا منہ پھیر لیا اس طرف. آپ کو جگہ جگہ انٹرنیٹ کے فری وائی فائی دیکھ. اب ہم حرم کی طرف روا دوا. ڈومینو پیزا, اب یہ نماز کی وجہ سے بند پڑا ہوا ہے. اوستس ہوٹل المدینہ, نیا نیا گروپ آیا ہے کوئی ادھر. اب حرم کی طرف روا دوا. یہاں پہ آپ کو لائن سے سارے ہوٹلز ہی ہوٹلز نظر آئیں گے.
हरम के हम बिल्कुल सामने और मगरिब की जमात खड़ी हो चुकी है। तो हम फटाफट मगरिब की नमाज़ के लिए जल्द से जल्द वजू करके जमात में शामिल होने की करते हैं। फिर इंशाल्लाह ताला अगली वीडियो में।